لقد كان في قصصهم ہر روز قرآن اور عطرت کے ساتھ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، مشہور و معروف آیت ہے، میں نے جنات اور انسان کو صرف عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، یعنی سوائے عبادت کے اور کوئی مقصد تخلیق نہیں ہے۔ اس سے پہلے ہم نے انسان کی تخلیق کے مقصد کو اشارے میں بیان کیا کہ انسان کی تخلیق کا مقصد انسان کا خلیفۃ اللہ اور جانشین ہونا ہے، اور یہی انسان وہ ہے کہ جس نے اللہ کی امانت کا بوجھ اٹھایا ہے، کہ یہ سب ایک ہی مطلب کو بیان کر رہی ہیں، اور وہ اللہ کی عبادت اور بندگی ہے، اور اس عبادت کا مقصد بھی نہایت اعلیٰ درجے کا خضوع اور خشوع ہے، کہ اللہ کے سامنے انسان جھکا رہے، خاشع اور خاضع رہے۔ یہ مسلم ہے، واضح اور آشکار ہے کہ اللہ تعالیٰ بالذات غنی ہے، اسے بندگی کا مقصد، یعنی یہ جو ہماری عبادتیں ہیں، جو ہماری بندگی ہے، اس کا مقصد اللہ کی ذات تک تو نہیں پلٹتا ہے کہ اللہ محتاج ہو ہماری عبادتوں کا، ہرگز نہیں، بلکہ اس کا مقصد صرف انسان کا خاضع ہونا ہے، کہ خشوع اور خضوع کے ساتھ اللہ کے سامنے حاضری دے کر اپنی خلقت کے اعلیٰ مقصد کو حاصل کر لے، اپنی تخلیق کی معراج کو پا لے، اور بارگاہ الہی میں اپنے آپ کو قریب سے قریب تر کر سکے۔ دوسرے لفظوں میں، ایسا نہیں ہے کہ دنیا کی خلقت کا کوئی فائدہ، کوئی سود اللہ تک پہنچتا ہے، ہرگز نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ اس هدف خلقت کی بازگشت بھی خود انسان کی طرف ہی ہے۔ یہ جتنی بھی عبادت کرتا ہے، اس کا سارا فائدہ خود انسان کو ہی پہنچتا ہے۔ اللہ کی بندگی اور عبادت اللہ کے فعل کا نتیجہ ہیں، نہ کہ اللہ جو فاعل ہے اس تک پہنچیں، ہرگز نہیں، ایسا نہیں ہے۔ اللہ نے فعل تخلیق انسان اور جہان دونوں انجام دیا ہے، اور عبادت و بندگی اسی فعل کا نتیجہ ہے، نہ کہ خود اللہ کی ذات تک اس کی بازگشت ہو، کیونکہ خداوند عالم بذات غنی مطلق ہے۔ لہذا اللہ نے پیدا تو کیا ہے کہ ہم اس کی عبادت کریں، لیکن اس کا سارا فائدہ خود انسان کو پہنچتا ہے۔ مولا متقیان امیر بیان حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، ابن آدم سے اللہ تعالیٰ کا خطاب ہے، اے آدم کے بیٹو، ہم نے تم کو اس لیے نہیں پیدا کیا ہے کہ ہم خود کچھ فائدہ اٹھائیں، بلکہ تم کو پیدا کیا ہے کہ تم ہم سے فائدہ حاصل کرو، لہٰذا کسی بھی شے یا کسی بھی شخص کو انتخاب کرنے کے بجائے ہم کو انتخاب کرو، ہم کو چنو، کیونکہ ہر چیز کے بجائے ہم تمہارے یاور و مددگار ہیں۔ اس حدیث پہ غور کریں، اور خود آیہ شریفہ پہ غور کریں، کوئی فائدہ ہماری عبادتوں کا اللہ کو نہیں پہنچے گا۔ جتنا زیادہ خضوع و خشوع کے ساتھ ہم اللہ کی عبادت کریں گے، اتنا ہی فائدہ خود ہم کو پہنچے گا، کہ ہم بہترین بندگی کے ذریعے اللہ سے قریب تر قریب تر قریب تر ہوتے جائیں گے۔
جتنا زیادہ انسان اپنے اندر احساس بندگی کرے گا اتنا زیادہ خداوند عالم کی قربت اسے ملتی جائے گی۔ اے اللہ، ہم سب کو اپنے مقرب بارگاہ بندوں میں قرار دے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔